کاریوں کا مختصر تذکرہ بھی اس خطبے کی توارت کا باعث بن سکتا ہے. البتہ اس گزشتہ ایک صدی کے چند مراحل کا تذکرہ بہرحال ناگزیر ہے، جس کے بغیر ہمارے اس اجتماع کا بنیادی مقصد ہی شاید رشتہ رہ جائے. اب سے ایک صدی قبل کا ماحول یہ تھا کہ جنوبی ایشیا کے باشندوں بالخصوص مسلمانوں کو سب سے بڑا مسئلہ یہ درپیش تھا کہ وہ ملک قوم کی آزادی کے منظر کیسے حاصل کریں گے، اپنے مذہبی تعارف اور تہذیبی شناخت کے